अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप अपने कीमती अल्फाज से मेरी हौसला अफजाई फरमाते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप इसी तरह मेरी हौसला अफजाई फरमाते रहेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने अरबी के वो अफ़आल कि जिनका इस्तेमाल हमारी गुफ्तगू में, हमारे मकालात और हमारी मज़ामीन में बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो अफ़आल जो है हम गलत सिलों के साथ इस्तेमाल करते हैं या हम उर्दू से धोखा खाकर अपनी तरफ से उनके अंदर सिला मिला देते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आज के बाद हम उन अफ़आल को इस्तेमाल करने में गलती नहीं करेंगे। इस वीडियो के अंदर खास बात यह है कि हम उन अफ़आल की मशक भी करेंगे। एक जुमला हम गलत बनाएंगे और एक जुमला हम सही बनाएंगे, ताकि हमें सही और गलत के अंदर इम्तियाज और फर्क करने की सलाहियत पैदा हो जाए। इंशाअल्लाह ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो आइए शुरू करते हैं। किसी पर जुल्म करना, इसके लिए जो फ़िअल आता है ज़लम यज़लिमु ज़ुल्मन, बाबे ज़रबा यज़रिबु ज़रबन से ये आता है ज़लम यज़लिमु ज़ुल्मन, किसी पर जुल्म करना। अब आम तौर पर इस फ़िअल के ताल्लुक से जो हमारे जहन में ताबीर बैठी हुई है वो ये है ज़लमा फुलानुन अला फुलानिन, यानी अला सिले के साथ। ये ताबीर हमारे जहन में बैठी हुई है, हालांकि ये ताबीर इस तरह गलत है। सही ताबीर है ज़लमा फुलानुन फुलानन, किसी पर जुल्म करना, यानी जिस पर आप जुल्म करेंगे या जिस पर जुल्म होगा वो बगैर किसी वास्ते के मफऊल बिही बनेगा। अला पर अला उस पर दाखिल करना ये गलत है, फसीह अरबी जबान के खिलाफ है। आइए अब देखते हैं कि हम अपने जुमले में इस ताबीर को कैसे इस्तेमाल करेंगे। अल कविय्यु यज़लिमु अला ज़ईफ़ी, एक जुमला है, ताकतवर कमजोर पर जुल्म करता है, ये जुमला गलत है। और दूसरा जुमला जो है मन यज़लिम खल्क़ल्लाहि हक़्क़ अलैहि इक़ाबु खालिक़िही, जिसका तर्जुमा है जो अल्लाह की मखलूक पर जुल्म करता है, खल्क़ल्लाह का मतलब है अल्लाह की मखलूक, उस पर उसके पालनहार की सजा साबित हो जाती है। हक़्क़ फुलानुन हक़्क़ल इक़ाबु अला फुलानिन, इसके माना आते हैं किसी का सजा का मुस्तहिक होना। अब देखिए ये जुमला जो है दुरुस्त है, ये जुमला गलत है। क्यों? ये गलत इस वजह से है कि हमने मफऊल बिही पर अला दाखिल कर दिया है, हालांकि ये फ़िअल बगैर सिले के इस्तेमाल होता है। जिस तरह इस जुमले में इस्तेमाल हुआ है ये जुमला दुरुस्त है, इसलिए कि मफऊल बिही बगैर किसी वास्ते के है। तो जब भी आप इस फ़िअल को इस्तेमाल करें तो मफऊल बिही बगैर किसी वास्ते के होगा, उस पर अला दाखिल नहीं होगा। चाहे उर्दू में पर आता है, लेकिन आपको उससे धोखा नहीं खाना है। दूसरा फ़िअल जो हम आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं, किसी से किसी की शिकायत करना। शिकायत करने का फ़िअल अरबी में आता है शका यशकू शिकायतन, बाबे नसरा यंसुरु से। अब हमारे जहन में जो इस फ़िअल के ताल्लुक से ताबीर है वो ये है शका फुलानुन मिन फुलानिन फुलानन, ये ताबीर गलत है। सही ताबीर है शका फुलानुन इला फुलानिन फुलानन। दोनों ताबीर में फर्क क्या है? दोनों ताबीर में फर्क यह है कि आप जिससे शिकायत करेंगे उस पर हम मिन दाखिल नहीं करेंगे, बल्कि हम उस पर इला दाखिल करेंगे। हम उर्दू से धोखा खा जाते हैं कि मैंने फुला से फुला की शिकायत की, तो जिससे आप शिकायत करेंगे उस पर इला दाखिल होगा, और जिसकी आप शिकायत करेंगे वो बगैर मफऊल बिही, बगैर वास्ते के मफऊल बिही बनेगा। आइए जुमला देखते हैं ताकि मशक हो जाए हमारी। ला तशकीनी मिनल उम्मी, ये जुमला है, अम्मी से मेरी शिकायत मत करना। अगर आप बहन से कह रहे हैं ला तशकीनी मिनल उम्मी, अम्मी से मेरी शिकायत मत करना, ये जुमला गलत है। और सही जुमला ये है अल अतफालुल अबरियाउ यशकूना इलल्लाहि अज़्ज़ालिमीना, ये जुमला दुरुस्त है। तर्जुमा है मासूम बच्चे अल्लाह से जालिमों की शिकायत कर रहे हैं। अब ये गलत क्यों है, ये सही क्यों है? ये गलत इस वजह से है, पहले वाला,
کہ آپ نے جس سے شکایت کی ہے اس پر من کو داخل کر دیا ہے، حالانکہ آپ کو جس سے شکایت کرنی ہے اس پر الا داخل ہوگا، من داخل نہیں ہوگا، جیسا کہ آپ دوسرے جملے میں دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر الا کس پر داخل ہے؟ اللہ پر داخل ہے، یعنی اللہ سے شکایت کر رہے ہیں۔ تو آپ کو اردو سے دھوکہ نہیں کھانا ہے، آپ کو صحیح تعبیر یہ ذہن میں رکھنی ہے۔ تیسرا فعل جو بہت مشہور ہے، کسی جگہ پر حکومت کرنا۔ حکم یحکم حکمن، باب نصرہ ینصرو سے آتا ہے، اس کے معنی آتے ہیں کسی جگہ پر حکومت کرنا۔ اب اس فعل کے تعلق سے جو ہمارے ذہن میں تعبیر ہے وہ یہ ہے، حکم فلان علی مکانی کذا، یعنی کسی جگہ پر حکومت کرنا۔ یہ تعبیر غلط ہے، صحیح تعبیر ہے حکم فلان مکان کذا، کسی جگہ حکومت کرنا، یعنی آپ جس جگہ حکومت کی بات کر رہے ہیں وہ بغیر کسی واسطے کے مفعول بھی بنے گا، اس پر آپ علا داخل نہیں کریں گے، اگرچہ آپ اردو میں کہیں گے کہ پر، لیکن آپ کو عربی میں مفعول بھی پر علا داخل نہیں کرنا ہے۔ سے تعبیر انشاءاللہ اور واضح ہوگی۔ دیکھیے، حزب بھارتیہ جانتا تحکم علی الہند، اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بی جے پی بھارت پر حکومت کر رہی ہے، یہ جملہ آپ کا غلط ہے۔ صحیح جملہ کیا ہے؟ المسلمون حکموا دولت الہند قرب 8 قرون، ترجمہ ہوگا مسلمانوں نے ملک بھارت پر تقریباً 8 صدی حکومت کی ہے۔ یہ جملہ دراصل اس وجہ سے غلط ہے کہ آپ نے مفعول بھی پر علا داخل کر دیا ہے، حالانکہ حکمہ کا کوئی صلہ نہیں آتا ہے، جس جگہ حکومت کی بات ہوگی وہاں پر کچھ داخل نہیں ہوگا۔ یہ جملہ درست ہے، کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اس پر کچھ داخل نہیں کیا ہے، ڈائریکٹ اس کو مفعول بھی بنایا۔ چوتھا فعل، کسی چیز سے بچنا، احتراز کرنا، بہت مشہور فعل ہے، اجتنبا یجتنبو اجتنابن، باب افتعال سے ہے، کسی چیز سے بچنا۔ اب اس فعل کے تعلق سے جو ہمارے ذہن میں تعبیر ہے وہ تعبیر ہے اجتنبا فلان من کذا، یہ تعبیر غلط ہے، صحیح تعبیر ہے اجتنبا فلان کذا، یعنی کسی چیز سے بچنا۔ آپ جس چیز سے بچیں گے اس پر اس کو آپ ڈائریکٹ اجتنبا کا مفعول بھی بنائیں گے، آپ اس پر من کو داخل نہیں کریں گے۔ اگر آپ من داخل کرتے ہیں تو یہ اردو کے اعتبار سے تو درست ہوگا، لیکن عربی کی تعبیر کے اعتبار سے آپ کا جملہ غلط ہوگا۔ دیکھیے جملے میں کس طرح میں نے استعمال کیا ہے، اجتنب من الدعاء علیک، بد دعا کرنے سے بچو، بد دعا کرنے سے بچو، یہ جملہ غلط ہے۔ دوسرا صحیح جملہ ہے اجتنبوا کثیرا من الظن، یہ قرآن کریم میں ہے، یہ آیت کا ٹکڑا ہے کہ جس کے معنی ہے کہ بہت سے گمانوں سے بچو۔ یہ جملہ غلط اس وجہ سے ہے کہ آپ نے مفعول بھی پر جو کہ بغیر کسی واسطے کے آتا ہے، آپ نے اردو کے لحاظ سے اس پر من داخل کر دیا ہے، یہ غلط ہے۔ اور یہ جملہ درست اس وجہ سے ہے کہ آپ نے اجتنبو جو کہ فعل امر ہے، اس کے اندر انتم ضمیر اس کا فاعل ہے، اور کثیرا من الظن کو آپ نے مفعول بھی بنایا ہے بغیر کسی واسطے کے، یہ جملہ بالکل درست ہے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ آپ من داخل نہیں کریں گے، آپ ڈائریکٹ اس کو استعمال کریں گے۔ پانچواں فعل ہے کسی چیز کو جھیلنا، برداشت کرنا۔ اس کے لیے ایک بہت ہی مشہور فعل ہے، یہ اخباری زبان میں بھی استعمال ہوتا ہے اور آپ کو کتابوں میں ملے گا، عانا یعانی معاناتن، باب مفاعلت سے عانا یعانی معاناتن۔ اب اس کی صحیح اور غلط تعبیر کیا ہے آپ کے سامنے اسکرین پر، عانا فلان من کذا، یہ غلط تعبیر ہے۔ صحیح تعبیر ہے عانا فلان کذا، کسی چیز کو جھیلنا، برداشت کرنا، یعنی آپ جس چیز کو جھیلیں گے اس پر آپ من کو داخل نہیں کریں گے، بلکہ آپ اس کو بغیر کسی واسطے کے عانا کا مفعول بھی بنائیں گے۔
अब देखिए इस फ़िल पर जुमले किस तरह बनाए गए हैं। कफाकुम आनैतु मिन जूरिकुम मुन्ज़ु तुफ़ूला, बस अब बहुत हो गया, मैंने बचपन से तुम्हारा जुल्म झेला। ये जुमला गलत है। सही जुमला आपके सामने स्क्रीन पर। युआनिल अबू कसीरम मिनल कलिमातिल लाज़िअति लिअजलिना, तर्जुमा होगा बाप हमारे खातिर बहुत सख्त बातें बर्दाश्त करता है। अल कलिमातुल लाज़िआ कहा जाता है सख्त बातों को, कड़वी बातों को। ये जुमला दुरुस्त है। इस जुमले के गलत होने की वजह यह है कि आनी तो यह फ़िल बफ़ाइल है, जूरिकुम इसका मफ़ऊल भी बनेगा, आपने उस पर मिन को दाखिल कर दिया है। हालांकि मिन का इस्तेमाल बिल्कुल गलत है, चाहे आप इसको खबरों में देखें लेकिन फिर भी ये गलत है। हजरत मौलाना खलील अमीनी रहमतुल्लाहि अलैहि इस पर जोर देकर ताकीद दर ताकीद फरमाया करते थे कि इसका इस्तेमाल मिन से गलत है। सही जुमला ये क्यों है? इस वजह से कि हमने युआनी का जो मफऊल बिही बनाया है कसीरन, ये हमने बगैर किसी वास्ते के मफऊल बिही बनाया है, इस वजह से ये दुरुस्त है। छठा फ़िल जो है जो हम बकसरत इस्तेमाल करते हैं, किसी चीज पर अमल करना। इसके लिए अमीला या अमलु अमलन बाबे समिआ यस्मउ से है, किसी चीज पर अमल करना। अब फ़िल की जो गलत ताबीर और सही ताबीर है वो आपके सामने पेश करता हूं। अमीला फुलानुन अला कज़ा, किसी चीज पर अमल करना, ये ताबीर गलत है। सही ताबीर है अमीला फुलानुन बिकज़ा, किसी चीज पर अमल करना, ये सही ताबीर है। अगर आप अला के साथ इस फ़िल को इस्तेमाल करते हैं अमल करने के माने में, अगर आप अला इस फ़िल को इस्तेमाल कर रहे हैं कोशिश करने के माने में, तो ये दुरुस्त होगा इस फ़िल का। इसलिए कि जब अमीला का सिला अला आता है तो उसके माना आते हैं कोशिश करना, और अगर आप कहना चाहते हैं अमल करना तो आप उस वक्त अला दाखिल नहीं करेंगे, बल्कि आपको जिस चीज पर अमल करने को बताना है आप उसको बा का मदखूल बनाएंगे। अब देखिए मश्क इसके इस फ़िल पर, मथा अमिलता अला नसीहतिल उस्तादी फलकन नजाह, जब आपने उस्ताद की नसीहत पर अमल कर लिया तो कामयाबी आपकी है। ये जुमला गलत है। सही जुमला क्या है? ऐनल अमलु बिल कुरान फी हयातिना, हमारी जिंदगी का कुरान पर अमल कहाँ है। ये जुमला दुरुस्त है। पहले जुमले के गलत होने की वजह यह है कि आप यहाँ अमीला को अमल के माने में इस्तेमाल करना चाहते हैं और आपने उस पर अला को दाखिल किया है, उसके मफऊल बिही, उस पे मफऊल बिही पर आप उसका सिला अला लाए हैं। जबकि आप इस फ़िल को अगर अमल करने के माने में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप उसको बा सिले के साथ इस्तेमाल करेंगे, जैसा कि आप इस जुमले में देख रहे हैं। फिर दोबारा बता दूं, अगर आप इस फ़िल को कोशिश करने के माने में अमल कर रहे हैं तो इस्तेमाल कर रहे हैं तो दुरुस्त है। जैसे मिसाल के तौर पर आप कहें कि मैं यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने की कोशिश कर रहा हूं, तो आप कहेंगे अना अअमलु अलल इल्तिहाक़ी बिल जामिअती, यहां पर ये अला इस्तेमाल बिल्कुल दुरुस्त है। सातवां फ़िल जो बहुत इस्तेमाल करते हैं, उसको खबर मिल गई, पहुंच गई। बलगा यबलुगुल खबरु, बलगा यबलुगु बाबे नसरा यंसुरु से आता है, बलगल खबरु खबर पहुंच गई। अब इसका सही और गलत इस्तेमाल देखिए आप। गलत इस्तेमाल है बलगा इलैहिल खबरु, ये गलत इस्तेमाल है। सही इस्तेमाल है बलगहुल खबरु, उसको खबर मिल गई, उसको इत्तिला मिल गई, ये दुरुस्त है। यानी आप जिसको कहना चाहते हैं इत्तिला मिल गई है, आप उसको डायरेक्ट मफऊल बिही बनाएंगे, आप उसको उस पर इला दाखिल नहीं करेंगे। अगर आप इला के साथ इसको इस माने में इस्तेमाल करते हैं तो ये गलत होगी ताबीर आपकी। अब मश्क देखिए जुमले पर। पहला जुमला बलगा इलैया खबरु मरदिल मुदीरिल मुअक्कर, तर्जुमा होगा मुझे मोहतमिम साहब की बीमारी की खबर पहुंची। ये जुमला गलत है। सही जुमला क्या है? सही जुमला है तबलुगुना अल अखबारु अनिल आलमी कुल्लिही अबर अल वसाइल इलामिया, जिसका तर्जुमा है
ہمیں ذرائع ابلاغ کے ذریعے دنیا جہاں کی اطلاعات موصول ہوتی ہیں۔ یہ جملہ درست ہے۔ اس کے غلط ہونے کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے الا داخل کر دیا ہے، حالانکہ بلغا بغیر صلے کے استعمال ہوتا ہے جب آپ اس کو خبر کے ساتھ استعمال فرمائیں۔ اب یہ جملہ درست کیوں ہے؟ اس وجہ سے ہے کہ ہم نے اس جملے میں اس بلغ الخبر مفعول بھی کو بغیر کسی واسطے کے ہم نے استعمال کیا ہے، اس وجہ سے یہ جملہ درست ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ آپ جس کے بارے میں کہنا چاہتے ہیں اس کو خبر مل گئی ہے، آپ اس کو ڈائریکٹ مفعول بھی بنائیے، آپ اس پر اردو کے دھوکے میں آ کر، اردو کے نرغے میں آ کر آپ اس پر الہ کو داخل مت کیجیے۔ 8واں جملہ ہے کسی سے مانگنا۔ مانگنے کی عربی بہت مشہور ہے، سأل یسأل سؤالا، باب فتح یفتح سے ہے۔ ابھی اس فعل کے تعلق سے جو ہمارے ذہن و دماغ میں تعبیر بیٹھی ہوئی ہے وہ یہ ہے سأل فلان شیئا من فلان، یعنی ہم جس سے کوئی چیز مانگتے ہیں ہم اس پر من داخل کرتے ہیں، یہ تعبیر غلط ہے۔ صحیح تعبیر ہے سأل فلان شیئا فلانا، یعنی جس سے ہم کوئی چیز مانگیں گے ہم اس پر کچھ داخل نہیں کریں گے بلکہ ہم اس کو ڈائریکٹ اس کا مفعول بھی بنائیں گے۔ جملے سے اور زیادہ اس فعل کی وضاحت ہوگی۔ دیکھیے جملہ ہے اسأل من اللہ کل شیء، آپ کسی سے کہنا چاہتے ہیں ہر چیز اللہ سے مانگو، یہ جملہ آپ کا غلط ہے۔ دوسرا صحیح جملہ ہے الفتیان یسألون المارۃ علی الشوارع الروبیات، ترجمہ ہوگا نوجوان بھی سڑکوں پر راہ گیروں سے پیسے مانگتے ہیں، یہ جملہ آپ کا درست ہے۔ یہ اس جملے کے غلط ہونے کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے اس پر جس سے مانگ رہے ہیں یعنی اللہ پر آپ نے من کو داخل کر دیا ہے، حالانکہ جس سے آپ کچھ مانگیں گے اس پر آپ من داخل نہیں کریں گے بلکہ اس کو آپ ڈائریکٹ مفعول بھی بنائیں گے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ المارۃ بغیر صلے کی یہاں پر استعمال ہوا ہے، الفتیان اس کا ہم زمین نکلے گی جو الفتیان کی طرف لوٹے گی، المارۃ اس کا مفعول بھی بنے گا۔ تو آپ جس سے کوئی چیز مانگیں گے اردو میں دھوکہ کھا کر آپ اس پر من نہ داخل کیجئے بلکہ اس کو بغیر صلے کے آپ ڈائریکٹ استعمال کیجئے اس کو۔ 9واں فعل ہے کسی سے محفوظ ہونا، کسی سے مأمون ہونا، یعنی کسی سے کوئی خطرہ نہ ہونا۔ اس کے لیے بہت مشہور فعل ہے امین یأمن امنا، اس کے معنی آتے ہیں محفوظ ہونا، کسی سے کوئی خطرہ نہ ہونا۔ اب جو ہمارے ذہنوں میں اس کے تعلق سے تعبیر ہے وہ ہے امین فلان من کذا، یعنی جس سے محفوظ ہوتے ہیں ہم اس پر من کو داخل کر دیتے ہیں، یہ تعبیر غلط ہے۔ صحیح تعبیر یاد رکھیے امین فلان کذا، یعنی جس سے محفوظ رہیں گے ہم اس پر کچھ داخل نہیں کریں گے بلکہ ڈائریکٹ ہم اس کو اس کا مفعول بھی بنائیں گے، اس پر اردو میں ہم اردو کے اعتبار سے اس پر من داخل نہیں کریں گے۔ اب صحیح اور غلط جملہ دیکھیے، جملہ ہے متى نأمن من القتل الغوائی، ہم موب لنچنگ سے کب محفوظ ہوں گے، یہ جملہ غلط ہے۔ صحیح جملہ ہے الزبائن غیر مأمونین السماسیر المتجولین فی سوق شاندنی چوک، ترجمہ ہوگا کسٹمر، زبون جمع زبائن، اس کے معنی آتے ہیں کسٹمر کے، گاہک کے۔ کسٹمر چاندنی چوک بازار میں پھرنے والے دلالوں سے غیر محفوظ ہیں۔ یہ جملہ غلط کیوں ہے؟ اس لیے کہ آپ جس سے حفاظت کی بات کر رہے ہیں آپ نے اس پر من کو داخل کر دیا ہے، یعنی من القتل الغوائی کہہ دیا ہے، یہ غلط ہے۔ یہ جملہ درست کیوں ہے؟ اس وجہ سے کہ آپ نے مفعول بھی بغیر کسی واسطے کے لائے ہیں اور یہ لغت کے اعتبار سے اور استعمال کے اعتبار سے یہی درست ہے۔ 10واں اور آخری فعل ہے کسی سے فائق ہونا، کسی سے مقام و مرتبے میں بڑا ہونا۔ اس کے لیے فعل آتا ہے فاق یفوق، باب نصر ینصر سے۔ صحیح اور غلط استعمال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ فاق فلان علی فلان، یہ تعبیر غلط ہے۔ صحیح تعبیر ہے
فاقہ فلان فلانن، کسی سے فائق ہونا، یعنی آپ جس کی فوقیت جس پر بیان کر رہے ہیں آپ اس پر علا داخل نہیں کریں گے، بلکہ آپ اس کو بغیر کسی واسطے کے آپ اس کو فاقہ کا مفعول بھی بنائیں گے۔ آئیے مشق کرتے ہیں تاکہ ہمیں صحیح اور غلط کی پہچان ہو۔ حل طلاب الجامعات یفوقون علی طلاب المدارس، کیا یونیورسٹیوں کے طلباء مدارس کے طلباء سے فائق ہیں؟ یہ جملہ غلط ہے۔ صحیح جملہ کیا ہے؟ ما زلت فائقا جمیع زملائی فی زمن الدراسہ، جس کا ترجمہ ہوگا میں زمانہ طالب علم میں، فی زمن الدراسہ میں زمانہ طالب علم میں اپنے ساتھیوں پر ہمیشہ فائق رہا۔ یہ جملہ درست ہے۔ اس جملے کے غلط ہونے کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے فاقہ کے مفعول بھی پر علا کو داخل کر دیا ہے، یعنی طلاب اس کا مفعول بھی بن رہا ہے اور آپ نے اس پر علا کو داخل کر دیا ہے، یہ غلط ہے۔ اور یہ جملہ درست اس وجہ سے ہے کہ فائقن یہ صیغہ اس میں فاعل ہے، وہ ضمیر اس کے اندر ہے جو لیٹے گی زلتو۔ اب جمیع زملائی یہ درست ہے، کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اس جملے میں فائقن کے کو بغیر صلے کے استعمال کیا ہے اور یہی استعمال درست ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ آپ جس پر فوقیت کو بیان کر رہے ہیں آپ اس پر علا کو داخل نہیں کریں گے۔ میرے پیارے دوستوں، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ الاسوۃ العربیہ انسٹیٹیوٹ چینل آپ سے گزارش کرتا ہے کہ آپ اس کا تعاون فرمائیے، اور اس کا تعاون اس طرح ہے کہ آپ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شائقین عربی ادب تک پہنچائیے۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء، یہ آپ کا ہمارے لیے سب سے بڑا تعاون ہے، اور اپنے مفید مشوروں سے کومنٹ باکس میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے، اور اگر آپ کسی بھی ٹاپک پر ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ ہم تیار ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء۔